رحمان الرحیم تمام دیکھنے والے کو خالد محمود گولڈوی کا سلام پہنچے، اور میں آپ تمام احباب کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے میرا پہلا کلام اور میری پہلی ویڈیو جو میں نے شیئر کی تھی اسے بڑی پذیرائی سے نوازا، اور آگے آپ نے شیئر کیا. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. آج بھی اسی یقین کے ساتھ، اسی تیقن کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ کہ آپ اس کلام کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے آگے شیئر کریں گے، تاکہ یہ کلام، پاک کلام میرے لیے اور آپ کے لیے توشہ آخرت بن جائے. لازمن اسے شیئر کریں. میرا مشہور زمانہ کلام جس سے مجھے اللہ رب العزت نے بڑی شہرت سے نوازا، ورفعنا لک ذکرک. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، تیرے ذکر کو ہم نے تیری خاطر بلند کر دی. حاضرین محترم، مفسرین کرام نے آیت کریمہ کے تناظر میں ایک باب کھینچا اور الفاظ استعمال کیے، وہ آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں. ورفعنا لک ذکرک، تیرے ذکر کو ہم نے تیری خاطر بلند کر دیا. اے محبوب، تیرے ذکر کو بلند کرنے والے ہم ہیں، اس لیے ہم نے تجھے جلسوں سے بے نیاز کر دیا، جلوسوں سے بے نیاز کر دیا، ترانوں سے بے نیاز کر دیا، نصابوں سے بے نیاز کر دیا، کتابوں سے بے نیاز کر دیا. وہ وحدہ لا شریک چاہتا ہے. ورفعنا لک ذکرک، کہ تیرا ذکر کسی شخصیت کا محتاج نہ رہے، تیرا چرچا کسی نشان کا محتاج نہ رہے، تیری عظمت کسی مصنف کی محتاج نہ رہے، تیری سیرت کسی تقریر کی محتاج نہ رہے، تیری صورت کسی تفسیر کی محتاج نہ رہے. ہم نے تجھے مصنفین سے بے نیاز کر دیا، تذکروں سے بے نیاز کر دیا، لسانوں سے بے نیاز کر دیا، انسانوں سے بے نیاز کر دیا. وہ رب محمد چاہتا ہے. ورفعنا لک ذکرک، کہ مصنف شہرت پائے تو تیری نسبت سے، تذکرے قبولیت پائے تو تیری نسبت سے، انسان معتبر ہو تو تیری نسبت سے، کائنات معتبر ہو تو تیری نسبت سے، علماء کرام معتبر ہو تو تیری نسبت سے، ثنا خان معتبر ہو تو تیری نسبت سے. میں تیری ہی ذات سے گلوں کو تبسم دوں، جھرنوں کو ترنم دوں، آبشاروں کو نغمے دوں، کائنات کو وجود، وجود کو مسجود، سجدوں کو لذت، لذتوں کو حلاوت، حلاوتوں کو چاشنی، چاشنی کو سرور، اور سرور کو نور دوں. ورفعنا لک ذکرک، اے میرے محبوب، جلوے میرے دکھائے تو، جنت میری دلائے تو، کوثر میری پلائے تو، خزانے میرے لٹائے تو، بچھڑے ہوئے ملائے تو، گرے ہوئے اٹھائے تو. ورفعنا لک ذکرک، کل کائنات پکار اٹھی، غوث پکار اٹھے، ابدال پکار اٹھے، کلندر پکار اٹھے، اولیاء کرام پکار اٹھے. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، تیری خوشبو میری چادر، تیری خوشبو میری چادر، تیرے تیور میرا زیور، تیرا شیوا میرا مسلک. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، تیری خوشبو میری چادر، تیرے تیور میرا زیور، تیرا شیوا میرا مسلک. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، میری منزل تیری آہٹ، میرا سدرہ تیری چوکھٹ، میری گاگر تیرا ساگر، تیرا سہرا میرا پن گھٹ. میں ازل سے تیرا پیاسا، نہ ہو خالی میرا کاسا، تیرے باری تیرا بالک. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، میری منزل تیری آہٹ، میرا سدرہ تیری چوکھٹ، میری گاگر تیرا ساگر، تیرا سہرا میرا پن گھٹ. میں ازل سے تیرا پیاسا، نہ ہو خالی میرا کاسا، تیرے باری تیرا بالک. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، تیری مدحت میری بوری، تو خزانہ میں ہوں جھولی، تیرا سایہ میری کایا، تیرا جھونکا میری ڈوری، تیری یادیں میری وادی، تیرا رستہ میرا ہادی، تیرے ذرے میرا دیپک. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، میں ہوں قطرہ تو سمندر، میں ہوں قطرہ تو سمندر، میں ہوں قطرہ
تو سمندر میری دنیا تیرے اندر سگے داتا میرا ناتا نہ ولی ہوں نہ کلندر تیرے سائے میں کھڑے ہیں میرے جیسے تو بڑے ہیں تیرے سائے میں کھڑے ہیں میرے جیسے تو بڑے ہیں کوئی تجھ سا نہیں بے شک ورفانا لگ دیکھ رکھ ورفانا لگ دیکھ رکھ ورفانا لگ دیکھ رکھ جو تیرا ذکر کرے میں اسے داتا علی حجویری بنا دوں جو تیرے ذکر کی مالا جپے میں اسے پیر میرے علیف بنا دوں اور جو تیرا ہو کر پھر تیرا ہی رہا میں اسے بو علی کلم در بنا دوں اور جو تیرے در پر آ کر مر مٹا میں اسے بھائی یزید بستامی بنا دوں اور جو صبح و شام تیرے ذکر کا پھریرا کرتا رہا میں اسے بو علی کلندر بنا دوں اور جو تیرے در کا سوالی بنا میں اسے نصیر الدین نصیر بنا دوں اور جو صبح و شام تیرے ذکر میں ڈوبا رہا میں اسے لاہور کا کلندر بنا دوں ورفانا لکا ذکر ورفانا لکا ذکر ادب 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 سے بات کروں گا حدود کے اندر خدا کا دین ہے سارا درود کے اندر نبی کا نام جو آئے تو جھوم لیتے ہیں حلال خون ہے شامل وجود کے اندر نبی کا نام جب میرے لبوں پہ رقص کرتا ہے لہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے میری بے چین آنکھوں میں وہ جب تشریف لاتے ہیں تصور ان کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے کیونکہ کالی کملی میں جو ذیشان نظر آتا ہے دونوں عالم کا نگہبان نظر آتا ہے سید کون و مکان تیری عطاؤں پہ نثار تیرا محتاج بھی سلطان نظر آتا ہے اس قدر کون محبت کا سلا دیتا ہے اس کا بندہ ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے جب اترتی ہے میری روح میں عظمت اس کی مجھ کو مسجود ملائک کا بنا دیتا ہے جلوہ طور نظر آتا ہے پاس اور دور نظر آتا ہے جب تصور میں انہیں لیتا ہوں تو پھر نور ہی نور نظر آتا ہے ورفانا لکا ذکرک ورفانا لکا ذکرک.